गले मिलते नहीं। हाँ अबे यहाँ देख ये वीडियो होना लंबा करना क्या मुझे కళ్యాణి మాల్గడి الحمد للہ آج نماز عید الاضحیٰ پر امن پر سکون امن و عافیت کے ساتھ شاہی جامع مسجد میں خطیب الحاج محمد علی ہاشمی کے فرزند ارجمن خطیب الحاج جنید ہاشمی کی قیادت میں نماز عید الاضحیٰ ادا کی گئی اور الحمدللہ خطبے کے بعد مسنون و مقبول دعا بھی کی گئی بیماروں کے لیے شفا یابی شہر میں امن و سکون ملک میں سلامتی اور خیر کی دعا کی گئی ہے اور اللہ تبارک و تعالی اس مبارک دن کے صدقے میں سب کو سکون کے ساتھ رکھے سب کو امن و عافیت کے ساتھ رکھے اور اسلام یہی پیغام دیتا ہے کہ سکون سے رہو سکون سے جیو امن و عافیت کا پیغام عام سے عام تر کرو قربانی کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی دوسرے کے لیے اپنی خوشی کو اپنی محبت کو قربان کرنا یہی اسلام پیغام دیتا ہے اور الحمدللہ یہی 1400 سال سے چلا آ رہا ہے اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو امن و عافیت عطا فرمائے اور سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے السلام علیکم